बड़ा एहसान है जनाब सैयदा का, उन्होंने हम सब पे इतना बड़ा करम किया और बच्ची जो है वालिदैन के पास आई। अब बताइए आप मुझसे क्या सुनना चाहती हैं, क्या तफसील सुनना चाहती हैं आप? बस आप मुझे आंखों देखा हाल बताइए कि क्या जज्बात थे, कैसे, यानी कि वो हमने देख तो लिया था लेकिन जैसे आप बताती हैं ना तो फिर वो सही लगता है कि आप वहां पहुंच गए हम्म। हैं। कि जब ये फैसला आया और उससे पहले भी थोड़ा सा बताएं क्योंकि कोर्ट के अंदर का हाल भी हम जानना चाहते हैं। सुन रहे थे कि शायद ये इशारे जी कर रहा जी था जी जज जी से बिल्कुल। बच्ची को, और बच्ची नर्वस हो रही थी हाँ मैं बत जी जी। हाँ मैं आपको बताती हूँ। सीन कुछ इस तरह से हुआ कि जाहिर सी बात है, शैतान तो हमारे दिलों में भी आता है ना, बहकाता है। तो जिस तरह ये कज़्ज़ाबा और इसका गैंग मुस्तकिल केस को लिंगर ऑन कर रहा था। आए दिन जो है कभी जज ही नहीं आ रहे, कभी वकील नहीं आ रहे, कभी जनाब ये हो रहा है कि वो हमने तैयारी नहीं की, हमें नोटिस नहीं मिला। तो उससे थोड़ा सा एक जहन में था। और आपको पता है इतना बड़ा इंटरनेशनल गैंग है, तो ये कोई जज साहब को ट्रैप ना कर ले, कोई जज साहब को ऐसा ना हो जाए कि कल जज ना आए। तो मैं तकरीबन रात को पौने 3 बजे तक जो है मौला अबुल फजल अब्बास के अलम पे थी, शाह खुरासान में। और वहां से आके फिर मैंने कोशिश की कि मैं थोड़ा सा सो जाऊं, मगर अननोन यकीन कीजिए कि जो कैफियत थी ना, मतलब आप अंदाजा करें कि हम लोग तो गैर है ना, हमारा कोई खूनी रिश्ता नहीं है, सिर्फ इंसानियत का रिश्ता है। 1 मिनट को जो आंख लगी हो, आखिर को जो है मैंने 6 बजे बिस्तर छोड़ दिया। और मैं इतनी परेशान हो रही, मैंने कहा या अल्लाह क्या करूं, टाइम कैसे गुजरेगा, 7 बजे जाना है, अभी तो 6 बजे। खैर वो नमाज वमाज पढ़ी हाजत की करके जनाब हम 7 बजे जो है घर से निकले। और एक दो लोग थे, मतलब जो हमारे जर्नलिस्ट, उन्होंने कहा था हमें साथ उठा लीजिएगा आप। उनको पिक करती हुई मैं वहां पहुंची हूँ तकरीबन 7:30 पौने 8 बजे। हम जब वहां पहुंचे तो हमसे पहले ही जो है सायमा भाभी और काफी मुख्तलिफ इलाकों से अपने तौर पे जो है ना आए हुए लोग, हमें कपल्स वगैरह नजर आए। सायमा भाभी थी और मेहदी काजमी भाई थे। तो सायमा भाभी जो है ना, वो थोड़ी सी नर्वस और अ, दुखी दुखी सी थी। अलबत्ता मेहदी काजमी साहब जो है वो इंतहा से ज्यादा पुर उम्मीद और वेल कॉन्फिडेंट थे। तो वो मैंने सलाम दुआ करके, जैसे मेरी आदत है, जोर से कहती हूँ सबको अस्सलाम वालेकुम। सलाम किया मैंने, फिर सबने मुझे, भाभी ने भी, मेहदी भाई ने भी, शाहिद हुसैन भाई खड़े हुए थे, जमाली थे, काफी सारे लोग थे, हम सारे वो लोग मीडिया वाले लोग, सब ने मुझे सलाम का जवाब दिया। मैंने मेहदी भाई को जाके छेड़ा, मैंने कहा मेहदी भाई अब बेईमानी नहीं होगी, सुतेलापन नहीं होगा। तो वो कहने लगे बहना मैंने क्या सुतेलापन किया है। मैंने कहा आपने फातिमा रियाज को सूट दिया था भाई, आज तो मैं भी, मेरा भी सूट बनता है। तो वो इतनी जोर से हंसे, कहने लगे जैसा फातिमा रियाज को दिया था ना वैसे ही दूंगा। मैं कहा नहीं, उससे अच्छा वाला देंगे। तो मैं उनको छेड़ती हुई फिर भाभी के पास गई, मैंने भाभी से भी यही बोला, तो दोनों मियां बीवी ने एक ही जुमला बोला। मैं कहा भाभी मैं फातिमा रियाज को तो सूट दे दिया था आपने, भाई मेरा भी हक बनता है, मैं भी तो आपकी बहन हूँ। कह लगी हाँ हाँ, फातिमा रियाज जैसे ही सूट देंगे, तुम फिक्र नहीं करो। तो मैं कहा जी नहीं, मुझे ना अच्छा वाला सूट चाहिए, फातिमा रियाज जैसा नहीं चाहिए। खैर हम वो मस्तियां करते रहे, फिर बातें बातें की। उसके बाद हमने कहा कि अंदर क्यों नहीं जाने दे रहे हैं, तो पता चला कि आप 8:30 बजे से पहले नहीं जा सकते। तो मैंने उससे जाके बोला, मैंने कहा भाई ये क्या कहानी हो रही है। उन्होंने कहा आज छुट्टी का आखिरी दिन है, कल से कोर्ट जो है ना वो ये पाबंदी नहीं होगी, और छुट्टियों में जो है वो सिलेक्टेड केसेस चलते हैं, इसलिए बस आज आखिरी दिन है, आज ही की पाबंदी है। खैर जनाब उसके बाद हम लाइव वाइव देते रहे आप लोगों को। और जाहिर सी बात है भाभी का तो बहुत बुरा हाल था, वो मुस्तकिल तस्वीर पड़ रही थी। फिर हम मुस्तकिल वहां से जो लोग आके उनको सारे वकील भी जो अपने मुख्तलिफ केसेस में आए हुए थे ना, वो भी उन लोगों को देख के बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हैं और कह रहे हैं आप लोग परेशान ना हो, आपने बड़ी मुसीबत झेली है और मेहदी साहब इंशाल्लाह आपको इंसाफ मिलेगा। हर बंदा आके जो है ना उनको विश कर रहा था मेहदी भाई को, और बहुत ज्यादा उनको मतलब
دعائیں دے رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آپ نے ایک نیا ٹرینڈ چلایا ہے، ہم اپنی بچیوں کو ہمیں سبق دیا آپ نے کہ ہمیں نہیں چھوڑنا ہے۔ خیر وہ ہم تاثرات جو ہے وہ لوگوں کے دکھاتے رہے، پھر ہمیں تقریباً نا 8:30 بجے ہمیں اندر آنے کی اجازت مل گئی۔ تو اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ ہم لوگ باہر ہی تھے، مہدی بھائی جو ہے وہ کوئی ہوتا ہے ان لوگوں کا مطلب کوئی کاغذ وغیرہ بنانا تھا کیا تھا، وہ وہاں چلے گئے، وہاں کر کے پھر وہ کمرے عدالت میں گئے۔ تو ہم لوگ باہر کھڑے ہوئے تھے کہ جیسی بچی آئے گی نا تو ہم لوگوں نے وہ فوٹیج بنانی ہے، میں شاید بھائی جمالی اور بہت سارے میڈیا کے لوگ تھے۔ تو تھوڑی دیر میں جب خیر وہ تقریباً 8:45 جو ہے بچی جو ہے نا آ گئی، 8:45 بچی آئی۔ تو ہم بھی پھر فوٹیج وغیرہ بنا کے اور تیزی سے جو ہے عدالت میں جا کے بیٹھ گئے کمرے عدالت میں۔ اچھا میں سائمہ بھابھی بالکل برابر ساتھ تھے اور سکینہ چھوٹی بہن بیچ میں، سکینہ میں اور بھابھی۔ تو اتنی دیر میں نا سعید رین نے کیا کیا، پہلے بچی کو وہ آگے لے کے گیا، اس کے بعد اس نے نا ہمارے برابر میں پیچھے بٹھا دیا۔ تو پھر وہ سائمہ بھابھی سے اس کی بچی کی بات ہوتی رہی، انہوں نے پوچھا دعا ناشتہ واشتہ کیا تھا، اس نے کہا ہاں مما ناشتہ کیا تھا۔ پھر بولا کہ بیٹا وہ دعا پہنی ہوئی ہے نہیں پہنی ہوئی گلے میں، تو اس نے نکال کے دکھائی کہ مما میں نے دعا پہنی ہوئی ہے۔ پھر مطلب ماشاء اللہ سے چھوٹی بہن کو دیکھ کے ہنسے جا رہی ہے، اچھا ہے بہت، ایک تو کم عمر ہے اوپر سے نا لاہو والی بچی ہے بالکل، تو ہنس رہی تھی۔ اتنے میں نا ہم نے دیکھا کہ یہ منوس آدمی آگے بیٹھا ہوا ہے، اس کو دیکھ کے نا بھویں اوپر کر کے اشارے کر رہا ہے۔ تو سچی بات ہے کہ میں بھی ماں ہوں، میرا بھی دل ڈرا، میں نے کہا یہ تو ویسے ہی گینگ ہے، اس نے تو ویسے ہی کمبخت نے اس کو اتنا ڈرایا ہوا ہے بچی کو، اور اب یہ اشارے کر رہے ہیں۔ تو وہ تھوڑا سا جو ہے نا بچی عجیب سی ہوئی، مطلب چہرے پہ اس کے لگا کہ خوف سا ہے۔ تو پھر سائمہ بھابھی سے رہا نہیں گیا، سائمہ بھابھی نے نا مہدی بھائی کو بلایا اشارے سے۔ تو مہدی بھائی آئے، انہوں نے اچھا میں آپ کو بتانا بھول گئی کہ اسی دوران جو ہے تقریباً 9 بجنے میں 5-10 منٹ تھے، تو جج صاحب جو ہے نا وہ بھی کیا کہتے ہیں، سوری 9 بجنے کہہ رہی ہوں، 10 بجنے میں کیا ٹائم تھا یار، میں نے لکھا ہوا ہے مجھے صحیح یاد نہیں آ رہا، جج آ چکے تھے اس وقت اور نا وہ اپنے دیگر کیسز چلا رہے تھے۔ تو سائمہ بھابھی سے نا رہا نہیں گیا، انہوں نے پھر نا مہدی بھائی کو بلایا، انہوں نے بولا کہ مہدی دیکھیں یہ نا ایسے اس کو اشارے کر رہا ہے اور بچی گھبرا رہی ہے۔ تو مہدی بھائی نے بولا چپ کر جاؤ، اور تمہیں اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے کیا؟ تو بھابھی نے کہا کہ بھائی آپ کسی سے کہیں، یہاں پہ جو بھی انتظامیہ ہے آئیو سے بات کریں کہ اس کو کہیں اور بٹھائیں گے، بچی کو ڈرا رہے۔ تو انہوں نے بولا مجھے کسی سے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ پہ بھروسہ رکھو۔ مہدی بھائی ایسے کہہ کے ویل کانفیڈنٹ تھے بھائی، وہ بہت مطمئن تھے، وہ نیچے اتر کے جا کے کھڑے ہو گئے۔ خیر پھر 7-8 کیس چلے، ہمارا 22ویں نمبر پہ تھا۔ پھر جیسے ہی ہمارا کیس ہوا تو مہدی بھائی اور یہ لوگ اٹھ گئے، سائمہ بھابھی ادھر گئے جج کے سامنے، ادھر سے ظہیر بھی جج کے سامنے جا کے کھڑا ہوا۔ پھر آئیو جو ہے چائلڈ پروٹیکشن کی خواتین کے ساتھ لے کے اس کو بچی کو سامنے بینچ جج کے سامنے لے کے کھڑا ہو گیا۔ تو جج نے دیکھا، اس کے بعد جج نے نا ظہیر سے پوچھا کہ آپ کون؟ تو اس نے کہا میں ظہیر۔ تو بڑے انہوں نے نا ایسے تنزیہ سے اسٹائل میں کہا اوہ آپ ظہیر ہیں؟ کہا جی۔ تو اس کے بعد جو ہے پھر وہ آئیو سے مخاطب ہوئے، آپ کون ہیں، آپ کا نام کیا ہے؟ تو اس نے کہا میرا نام سعید رند ہے اور میں اس کیس کا انویسٹیگیشن آفیسر ہوں۔ کہا اچھا، پھر کہا کہ وہ کہاں ہے بچی؟ تو سعید رند نے کہا یہ رہی بچی۔ تو بچی کو کہا بیٹا کیسی ہو؟ کہا ٹھیک ہوں۔ تو کہا بیٹا آپ کا نام کیا ہے؟ تو اس نے بڑی اونچی آواز میں نا، اچھا میں ڈر رہی تھی کہ میں تھوڑا سا ہیئرنگ زیادہ جو اگر ہوتا ہے نا تو کوئی آہستہ بات کرتا ہے تو میں نہیں سن پاتی، تو مجھے یہی خوف تھا کہ یار یہ بچی اتنا معصوم سی ہے، اگر یہ آہستہ سے بولے گی تو ایسا نہ ہو کہ میں پوری بات سن نہ پاؤں۔ لیکن جب جج نے بولا کہ بیٹے آپ کا نام کیا ہے، تو اس نے کہا سیدہ دعائے زہرا کاظمی۔ تو جج نے کہا اچھا، کہا بیٹا کیا کرتی ہو، کہاں رہ رہی ہو؟
تو اس نے کہا میں شیلٹر ہوم میں ہوں. تو کہا بیٹا وہاں آپ کو کوئی پریشانی تو نہیں ہے؟ کہا نہیں میں بالکل ٹھیک ہوں. کہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ تو نہیں ہے شیلٹر ہوم میں؟ نے کہا نہیں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر جج صاحب نے پوچھا کہ بیٹا پڑھتی ہو؟ تو کہنے لگی جی میں پڑھتی تھی. تو اس نے کہا کیا مطلب؟ جج نے کہا کیا مطلب؟ کہا پڑھتی تھی پھر میری پڑھائی رہ گئی. تو جج صاحب نے کہا کہ کہاں تک پڑھا تم نے؟ تو اس نے کہا میں 7th کلاس میں آئی تھی تو پھر میری پڑھائی رک گئی. تو جج نے کہا بیٹا یہ تو اتنی چھوٹی کلاس ہے آپ کہہ رہی ہو میری پڑھائی رک گئی. تو کہنے لگی انکل کووڈ آ گیا تھا نا. ایسے معصوم سے انداز میں اس نے، جو بچی تو ہے وہ ظاہر سی بات ہے اس کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ جج کو انکل کہنا ہی نہیں کہنا، اتنی معصومیت سے بولی انکل کووڈ آ گیا تھا نا. تو جج نے کہا ہاں ہاں پھر تو صحیح ہے. تو کہنے لگی سارے اسکول ہی بند ہو گئے تھے. پھر جج نے کہا کہ اب پڑھو گی؟ کہا جی میں اب پڑھوں گی.